عاشق ماہ نبوت عالم شریعت رہبر طریقت ولی حامی سنت ماہی رجعت قاطع الحدیت الشاعر احمد الغفار علی رحمت الرحمن. یہ کلاموں میں سے ایک کلام یہ شروع گا بڑا مشہور کلام. بچہ بچہ اس کلام کو پڑھتا ہے سنتا ہے سنتا ہے میرے ساتھ میرے ساتھ کلام میں شامل. سگر